बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम खबर शामिल करते हैं कि 190 मिलियन पाउंड केस की सज़ा के बाद इमरान खान साहब का पहला पैगाम आ गया है। ये पैगाम इमरान खान साहब के ऑफिशियल अकाउंट से दिया गया है। इमरान खान साहब ने कहा है कि सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है। मैं इस अमरीत को कभी तस्लीम नहीं करूँगा और इस अमरीत के ख़िलाफ़ जदोजहद में मुझे जितनी देर भी जेल की काल कोठड़ी में रहना पड़ा मैं रहूँगा, लेकिन अपने असूलों और कौम की हकीकी आज़ादी की जदोजहद पर समझौता नहीं करूँगा। इमरान खान साहब ने कहा कि हमारा अज़म हकीकी आज़ादी, जमहूरियत और कानून की हुक्मरानी है, जिसके असूल तक और आखिरी गेंद तक लड़ते रहेंगे। कोई डील नहीं करूँगा और तमाम झूठे केसेस का सामना करूँगा। मैं एक बार फिर कौम को कहता हूँ कि महमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट पढ़ें। पाकिस्तान में 1971 की तारीख दोहराई जा रही है। याह्या खान ने भी मुल्क को तबाह किया और आज भी डिक्टेटर अपनी अमरीत बचाने के लिए और अपनी ज़ात के फ़ायदे के लिए ये सब कर रहा है और मुल्क को तबाही के दाने पर ला खड़ा कर दिया है। उनका कहना था कि आज अलकादर ट्रस्ट के काले फैसले के बाद अदलिया ने अपनी साख मज़ीद तबाह कर दी है। जो जज अमरीत को सपोर्ट करता है और इशारों पर चलता है उससे नवाजा जाता है। जिन जजेस के नाम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए भेजे गए उनका वाहिद मेरिट मेरे खिलाफ फैसला देना है। बानी पीटीआई ने मज़ीद कहा कि ये केस तो दरअसल नवाज शरीफ और उसके बेटे के ख़िलाफ़ होना चाहिए था, जिन्होंने बरतानिया में अपनी 9 अरब की प्रॉपर्टी मलक रियाज को 18 अरब में बेची। सवाल तो ये होना चाहिए कि उनके पास 9 अरब कहाँ से आए। पनामा में उनसे जो रसीदें मांगी गई वो आज तक नहीं दी गई। काजी फाइज ईसा के साथ मिलकर हुदैबिया पेपर मिल में अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग माफ़ करवाई गई। उन्होंने कहा कि अलकादर यूनिवर्सिटी शौकत खानम और नमल यूनिवर्सिटी की तरह ही आवाम के लिए एक मुफ्त फलाई इदारा है, जहां तलबा सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तालीम हासिल कर रहे थे। अलकादर यूनिवर्सिटी से मुझे या बुशरा बीबी को 1% का भी फ़ायदा नहीं हुआ और हुकूमत को 1% का भी नुकसान नहीं हुआ। इमरान खान साहब ने कहा कि अलकादर ट्रस्ट की ज़मीन भी वापस ले ली गई, जिससे सिर्फ गरीब तलबा का नुकसान होगा जो सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तालीम हासिल कर रहे थे। अलकादर ट्रस्ट का ऐसा फैसला है जिसका पहले ही सबको पता था। चाहे फैसले की ताख़ीर हो या सज़ा की बात, सब पहले ही मीडिया पर आ जाता है। अदालती तारीख में ऐसा मिजाज कभी नहीं देखा गया। जिसने फैसला जज को लिख कर भेजा है उसी ने मीडिया को भी लीक किया। उनका कहना था कि मेरी अहलिया एक घरेलू खातून है जिनका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। बुशरा बीबी को सिर्फ इसलिए सज़ा दी गई ताकि मुझे तकलीफ़ पहुंचाकर मुझ पर दबाव डाला जाए। उन पर पहले भी घटिया केसेस बनाए गए, लेकिन बुशरा बीबी ने हमेशा उससे अल्लाह का इम्तिहान समझकर मुकाबला किया और वो मेरे काज के साथ खड़ी रही हैं। मुज़ाकरात में अगर 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन बनाने पर कोई पेशरफ्त नहीं होती तो वक्त ज़या करने का कोई फ़ायदा नहीं। बददयानत कभी न्यूट्रल अंपायर को नहीं आने देते।
حکومت جوڈیشل کمیشن کے مطالبے سے اس لیے رائے فرار اختیار کر رہی ہے کیونکہ وہ بددیانت ہے۔ تو یہ تھا پیغام جو عمران خان صاحب نے قوم کے لیے بھیجا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا سنائے جانے کے بعد ایک عام سیاسی بیٹھک ہوئی ہے۔ پی ٹی آئی اور اپوزیشن الائنس کے رہنما عوام پاکستان پارٹی کے سربراہ شاہد خاقان عباسی صاحب کی رہائش گاہ پر پہنچے۔ اس عام سیاسی بیٹھک میں تحریک تحفظ آئین پاکستان کے قائدین محمود خان اچکزئی صاحب، اسد کیسر صاحب اور اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب، ان کے علاوہ سلمان اکرم راجہ صاحب، علامہ ناصر حباز صاحب اور صاحبزادہ حامد رضا صاحب بھی اس ملاقات میں موجود تھے۔ عام سیاسی بیٹھک میں سابقہ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل صاحب اور سردار مہتاب عباسی صاحب بھی شریک تھے۔ اس موقع پر ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اپوزیشن رہنماؤں نے شاہد خاقان عباسی صاحب کے ہمراہ مشترکہ پریس کانفرنس کی۔ سابقہ وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا کہ ملک میں آئین کی بالادستی کی بات سب کو مل کر کرنی چاہیے۔ اچکزئی صاحب نے دعوت دی ہے کہ سب اکٹھے ہوں، ہمیں اس بات سے اتفاق ہے اور آپس میں مشاورت کرنی ہوگی۔ کوئی بھی سیاسی جماعت آئین کی بالادستی کے خلاف نہیں ہوگی۔ امید ہے ہر سیاسی سوچ والی جماعت اس سفر میں ضرور شامل ہوگی۔ محمود خان اچکزئی صاحب نے کہا کہ آج بانی پی ٹی آئی کو 14 سال کی سزا سنائی گئی ہے۔ شاہد خاقان عباسی صاحب ہماری اس تحریک میں شامل ہونے کے لیے تیار ہیں، جو پاکستان کی سالمیت، جمہوریت اور آئین کی بالادستی پر یقین رکھتے ہیں۔ وہ اکٹھے ہوں، ہم سب ایک راستہ چاہتے ہیں، ہم سب مل کر راستہ دکھائیں۔ پی ٹی آئی کے رہنما اسد کیسر صاحب نے کہا کہ آئین کی بالادستی کے لیے ہم نے آج ایک لائحہ عمل بنایا ہے۔ آج بانی پی ٹی آئی کو سزا سنائی گئی جو کہ قانون پر ایک دھبا ہے۔ ایک بنانا ریپبلک میں زندگی گزارنا مشکل ہے، ہمیں 1 پوائنٹ ایجنڈا پر اکٹھا ہونا پڑے گا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نے کہا ہے کہ آپ کے مطالبات تسلیم کریں گے۔ ہم کہتے ہیں دیکھتی آنکھوں اور سنتے کانوں کے بغیر ہماری ملاقات بانی پی ٹی آئی سے کرائی جائے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت اگر چاہے تو یہ ملاقات 2 گھنٹے میں کرائی جا سکتی ہے۔ سارے وزراء اور عملہ ان کا اپنا ہے، یہ ہماری ملاقات کیوں نہیں کراتے؟ جوڈیشل کمیشن کے لیے ساری جماعتیں بیٹھیں اور بات کریں۔ اس کے علاوہ ایک اور نیوز شامل کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو احتساب عدالت کی جانب سے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا سنائے جانے کے بعد انہیں قیدی قرار دے کر قیدی نمبرز الاٹ کر دیا گیا ہے۔ سزا سنائے جانے کے بعد بشرا بی بی صاحبہ کو کمرہ عدالت سے گرفتار کیا گیا۔ ذرائع نے بتایا کہ بشرا بی بی صاحبہ کو اڈیالہ جیل کی خواتین بیرک میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ خواتین بیرک میں منتقل کرنے سے پہلے بشرا بی بی صاحبہ کا مکمل طبی معائنہ کیا گیا۔ طبی معائنے کے بعد بشرا بی بی صاحبہ کو کچھ میڈیسن بھی فراہم کر دی گئی ہے۔ بشرا بی بی کو ضروری سامان بھی ان کی بیرک میں پہنچا دیا گیا ہے، جس میں کپڑے، جوتے، چادریں، کھانے پینے کی اشیاء، بیڈ شیٹس، تکیے اور دیگر چیزیں بھی شامل ہیں۔ سامان بیرک میں پہنچانے سے قبل مکمل طور پر چیک کیا گیا۔ اس کے علاوہ ایک افسوسناک خبر آپ سے شیئر کرتے ہیں کہ کراچی 11 دن سے لاپتہ بچے سارم کی لاش گھر کے قریب زیر زمین ٹینک سے برآمد ہوئی ہے۔ پولیس کے مطابق کراچی کے علاقہ نارتھ کراچی سے پراسرار طور پر لاپتہ بچے سارم کی لاش مل گئی ہے۔ بچے کی لاش گھر کے قریب زیر زمین پانی کے ٹینک سے ملی۔ 7 سالہ سارم 11 روز قبل
پراسرار طور پر لاپتہ ہوا تھا، جس کے بعد سے پولیس اور اہل خانہ اس کی بازیابی کے لیے کوشش کر رہے تھے۔ ننھے سارم کی لاش کو زیر زمین ٹینک سے نکال لیا گیا۔ پولیس کے مطابق واٹر ٹینک پر ڈھکن کی جگہ گتے کا ٹکڑا رکھا ہوا تھا۔ لخت جگر کی لاش دیکھ کر والدہ غم سے نڈھال ہو گئی۔ 7 سالہ سارم حادثاتی طور پر ٹینک میں گرا یا پھر کسی نے گرایا؟ پولیس اس حوالے سے تمام پہلوؤں کو پیش نظر رکھتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ننھے سارم کے ماں باپ کو، ان کے اہل خانہ کو اللہ پاک صبر جمیل عطا فرمائے، اور اس ننھے پھول کو اللہ پاک جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ان کے والدین کے لیے نجات کا ذریعہ بنے۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔